بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. آپ سب کی خدمت میں اس جشن بابرکت کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اگر قبول کر لیا تو ایک صلوات ارشاد فرمائیں. سر مصرے سماعت فرمائیں. کیر و غیروں کے در دولت سے میرا ربط کیا, خیر و غیروں کے در دولت سے میرا ربط کیا, سر جو اہل بیت کی دہلیز ہی پر خم رہا, سر جو اہل بیت کی دہلیز ہی پر خم رہا, اور برگ بس گیا افروز یوں دل میں میرے عشق علی. آخری مثال سماعت فرمائے کہ بس گیا افروز یوں دل میں میرے عشق علی, مفلسی میں بھی میرا ایمان مستحکم رہا. بس گیا افروز یوں دل میں میرے عشق علی, مفلسی میں بھی میرا ایمان مستحکم رہا, مفلسی میں بھی میرا ایمان مستحکم رہا. ایک اور صلوات پڑھیں آپ حضرت. مطلب ایک شعر اور دیکھیں کہ علی کی مدح کے الفاظ جو منہ سے نکلتے ہیں, علی کی مدح کے الفاظ جو منہ سے نکلتے ہیں, فضائل کے درے نایاب ہیں سینے میں پلتے ہیں, فضائل کے درے نایاب ہیں سینے میں پلتے ہیں. اور نجف ہو, سامرہ ہو, کربلا ہو یا خراسان ہو, نجف ہو, سامرہ ہو, کربلا ہو یا خراسان ہو, ولایت کے یہیں سے آج بھی چشمے ابلتے ہیں, ولایت کے یہیں سے آج بھی چشمے ابلتے ہیں, ولایت کے یہیں سے آج بھی چشمے ابلتے ہیں. ایک مطلب اور ایک شعر اور حاضر کرتا ہوں کہ ادھر بھی رکھتا ہوں. ایک اور صلوات پڑھیں. روشن مطلب حقیقت پر مبنی ہے, سماعت فرمائے کہ روشن میرے سینے میں جو یہ شمع ولا ہے, روشن میرے سینے میں جو یہ شمع ولا ہے, یہ تحفہ نایاب مجھے ماں نے دیا ہے, یہ تحفہ نایاب مجھے ماں نے دیا ہے. اور ہونی ہے یہاں آج جماعت سے عبادت. پھر دیکھیے گا, ہونی ہے یہاں آج جماعت سے عبادت, تیار مسلی ہے مسلح بھی بچھا ہے, تیار مسلی ہے مسلح بھی بچھا ہے, تیار مسلی ہے مسلح بھی بچھا ہے. اور افروز گزر جائے گا اس طرح جہاں سے, افروز گزر جائے گا اس طرح جہاں سے, جیسے کہ کئی بار یہاں آیا گیا ہے, جیسے کہ کئی بار یہاں آیا گیا ہے. ایک مطلب اور چند اشعار ممدوح کی شان میں سماعت فرما لیں کہ روز اول ہی تحسین میں مطلب دیکھیں کہ روز اول ہی مجھے سب کچھ میسر ہو گیا, روز اول ہی مجھے سب کچھ میسر ہو گیا, میں دل و جاں سے غلام شیر داور ہو گیا, میں دل و جاں سے غلام شیر داور ہو گیا. اور ہے نزول نصف نور مصطفیٰ کا یہ اثر, ہے نزول نصف نور مصطفیٰ کا یہ اثر, خانہ کعبہ سے ہر عالم منور ہو گیا, خانہ کعبہ سے ہر عالم منور ہو گیا. اور بولیں ابراہیم دیوار حرم شک دیکھ کر, بولے ابراہیم دیوار حرم شک دیکھ کر, مقصد تعمیر کعبہ آج اجاگر ہو گیا, مقصد
تعمیر کعبہ آج اجاگر ہو گئے. اور آخری دو شعر کہ جس نے بے حب علی فرمایا کعبے کا طواف, جس نے بے حب علی فرمایا کعبے کا طواف, وہ طواف اس کے لیے قسمت کا چکر ہو گیا, وہ طواف اس کے لیے قسمت کا چکر ہو گیا. اور آخری شعر اور قیمتی شعر اس سلسلے کا سماعت فرمائیں کہ وہ طواف اس کے لیے قسمت کا چکر ہو گیا اور مجلس شے میں نے برپا کی تو آئیں سیدہ, مجلس شے میں نے برپا کی تو آئیں سیدہ, اے خدا گھر میرا تیرے گھر سے بہتر ہو گیا, اے خدا گھر میرا تیرے گھر سے بہتر ہو گیا. پر محمد والے محمد باواز بلند سلوار.